السلام علیکم، شیواجی نگر درگاہ روڈ سیل میں فرسٹ فلور نوی بلڈنگ ہے، اسپیس بلڈنگ کا پانی کتنا وقت ہے، پانی کتنا ٹائم آتا ہے؟ پانی صبح میں دو ٹاکی ہے، دو باتھ روم بھی ہے کیا؟ ہاں دو، یہ بیڈ روم ہے، بالکنی بھی ایک منٹ سائڈ ہو جاؤ، ایک ادھر بھی ٹاکی ہے، تالیبان ساری